السلام عليكم and welcome to RG Safi Live YouTube. یہ ہے مری اور مری نہیں بلکہ گلیات ہے یہ اور سنو فال ہو رہی ہے لائیو. بہت ہی پیارا اور خوبصورت منظر ہے. لائیو سنو فال ہو رہی ہے مری میں اور گلیات میں. نتیا گلی میں بھی سنو فال شروع ہے. یہ ویڈیو ہے 2023 کی, تو پرانی ویڈیو ہے, آج کی نہیں ہے. اور جو ہے نا بس, اور یہاں پر بھی جو ہے نا سنو فال کے امکانات جو تازہ ترین ہیں ابھی فی الحال کچھ دنوں بعد دسمبر میں ہو سکتی ہے ہو جائے. تو یہ گلیات ہیں اور یہاں پر جو ہے نا لیو سنو فال ہو رہی ہے. تو اس ویڈیو کا کریڈٹ بھی جاتا ہے کاظم بھائی کو. ان کا چینل سبسکرائب کریں, ضرور سبسکرائب کریں, جو کہ ہے مری ہل اسٹیشن کے نام سے. فیس بک پہ ان کا پیج ہے مری لائیو کے نام سے. آپ نے وہ پیج بھی لازمی لائک اور فالو کرنا ہے. تو یہ دیکھیں, یہ خوبصورت منظر ہے گلیات اور جہاں سنو فال جب ہوتی ہے. تو امید کرتا ہوں انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں. آپ سب کے تعاون کا شکریہ.